बहुत खराब है उससे की होम्योपैथी और की दुनिया की पाकिस्तान की पहचान इंटरनेशनली जिन्होंने मार्केटिंग मैनेजमेंट क्लिनिकल साइकोलॉजी और होम्योपैथी में मास्टर्स किया 5,000 से ज्यादा कॉर्पोरेट ट्रेनिंग दे चुके हैं और उनका जो यूट्यूब चैनल है उसपे 2,500 से ज्यादा वीडियोस मौजूद हैं जिससे नए स्टूडेंट्स भी और से मरीज भी इस्तेमाल करते हैं। गुजारिश करूंगा मोहतरम जनाब डॉक्टर अहमद एजाज साहब से कोई तशरीफ लाएं और का हुनर भूल गए, हम तो अपनी भी खबर भूल गए, कितनी दूर आ गए कुछ याद नहीं, कितना बाकी है सफर भूल गए। मेरा नाम डॉक्टर अहमद एजाज है और मैं अहमदाबाद से मेरा ताल्लुक है। और अभी चंद माह पहले हमने मेरे क्लिनिक को भी 25 साल हो गए हैं और मेरा जो बैकग्राउंड है वो फार्मास्यूटिकल से है। तो उन्होंने मुझे बुलाया और मुझे एक चिट दी और कहा कि ये सैंपल चाहिए। तो वो दर्द की 3 दवाइयाँ लिखी हुई थी प्रिस्क्रिप्शन पे। तो मैंने पढ़ा, उससे पूछा कि ये कौन है? उसने कहा मेरी सिस्टर है। मैंने कहा ठीक होगी। तो उसने कहा मैंने आपसे फतवा नहीं पूछा, मैंने आपसे सैंपल मांगे। तो मैंने कहा चले इनको मैं चेक कर लेता हूँ। तो मुझे उस वक्त मुझे याद है कि मैं भी होम्योपैथिक डॉक्टर हूँ। जब मैंने उनकी हिस्ट्री ली तो मेरा फर्स्ट एक्सपीरियंस था, सारी रात मुझे नींद नहीं आई। एक किताब थी होम डॉक्टर, उससे मुझे एक मेडिसिन मिली ग्वाइकम। ग्वाइकम मदर टेंशन ली, उनको दी और वो बच्ची जो चल नहीं सकती थी, जो जिसके जबड़े भी लाभ थे, रुमेटॉइड आर्थराइटिस की पेशेंट थी, हर तरफ से नाकाम हो चुके थे, और ग्वाइकम के चंद दिनों के इस्तेमाल के बाद वो बिल्कुल ठीक हो गई। और ये वो वाकया था जिसने कन्वर्ट किया एक फार्मास्यूटिकल के बंदे को कि वो आके, जिसने सारी जिंदगी फील्ड में गुजारी है, वो अपना क्लिनिक खोले और वो बैग रख दे। बैग आज भी मैंने क्लिनिक में रखा हुआ है और पिछले 25 साल से जो है वो प्रैक्टिस कर रहा हूँ। अजीज खान साहब ने रिक्रूट वाले से आपसे बहुत ज्यादा जो है वो गुफ्तगू कर ली है। मैं चंद जो है वो बातें करूंगा क्योंकि अभी इतना ज्यादा टाइम बचा नहीं है। देखिए, डॉक्टर रिक्रूट की जो प्रोडक्ट्स हैं वो तकरीबन जितनी भी डिजीजेस तकरीबन किसी भी फैमिली के अंदर हो सकती है या किसी भी इंसान को हो सकती है, वो उसको बिल्कुल कवर करती है। और आप कोई भी आपके क्लिनिक के अंदर पेशेंट आता है और आप कोई स्पेशलिटी रेमेडी है उनकी तरफ जाते हैं, तो डॉक्टर रिक्वेस्ट जो है वो उसके पास जवाब जरूर है कि वो आपको कोई ना कोई ऐसी प्रोडक्ट जरूर देगा जो आपकी जो पेशेंट है उसके लिए जो है वो सफिशिएंट जो है वो साबित होगी। अब मैं एक बात करूंगा कि जो होम्योपैथी को वो कौन सा एज असल है जो एंटीबायोटिक पे जो हमें एज असल है जो बाकी जो ड्रग्स हैं उनको नहीं है। आप ये देखें कि जो एंटीबायोटिक्स हैं उनके जो साइड इफेक्ट्स हैं कि वो इतनी ज्यादा रेजिस्टेंस हो गई है कि अमेरिका के अंदर एक सर्वे के मुताबिक हर चौथे बंदे की जो डेथ होती है वो एंटीबायोटिक के बहुत ज्यादा मेडिसिन की जो इस्तेमाल है उसके साथ होती है। दूसरी आप ये बात देखें कि लॉन्ग टर्म आप कोई भी अगर चीज इस्तेमाल करें तो ऐसे लोग भी हैं कि जो किसी इन्फेक्शन के साथ आए हैं और उनको एंटीबायोटिक्स पे डाला गया और आखिरकार उनको डायबिटीज और इस तरह की बहुत सारी जो है और बीमारियां भी हो गई हैं जिसका अल्टरनेट आगे चल के फिर कोई हल निकलता नहीं है। सम टाइम किसी भी एंटीबायोटिक के साथ ऐसा इन्फेक्शन हो सकता है कि सडन डेथ भी हो सकती है। लेकिन होम्योपैथी का जो एक एज है जो हमें एलोपैथी या बाकी जो कन्वेंशनल जो तरीकेकार हैं उसके ऊपर है, वो ये है कि होम्योपैथी की जो मेडिसिन है उनको ना तो एब्जॉर्प्शन की जरूरत है, ना उनको ब्लड के अंदर जाके जब वो शामिल होती है उसको लिए मखसूस टाइम चाहिए। फिर वो लिवर के अंदर जाएंगी, उनकी प्रोटीन बाइंडिंग होगी, प्रोटीन बाइंडिंग के बाद वो दोबारा ब्लड में आएंगी, उनका पीक प्लाज्मा कंसंट्रेशन आएगी, उसके बाद जाके वो साइट ऑफ एक्शन पे काम करेगी और बॉडी से निकल जाएंगी। होम्योपैथिक मेडिसिन जो है वो चूंकि डायनामिक मेडिसिन है, दैट्स व्हाई वो इस पूरे प्रोसेस को जो है वो क्रॉस कर देती है। जो ही आपकी जुबान पे वो कतरा गया उसने अपना जो है वो काम स्टार्ट कर दिया और विद इन नो टाइम जो है वो आपका पेशेंट जो है वो रिकवरी की तरफ जो है वो चला जाता है। ये इतना खुसूसी और एक खूबसूरत काम है जो दुनिया में और किसी भी तरीके इलाज के पास नहीं है। डॉक्टर सैमुअल हनीमन अगर ये जो प्रोटेंटाइजेशन का जो एक प्रोसेस है ना, अगर दुनिया को ये भी दे के जाते तो उनसे बड़ा महान इंसान कोई ना होता कि जो उन्होंने तकलील जो खुराक की तकलील है उसको जो दिया है और जो हमारी बॉडी के बहुत सारे जो प्रोसेसेस हैं जो बाकी कन्वेंशनल मेडिसिन के साथ होते हैं उनको क्रॉस कर दिए। अब आप ये देखें कि मैं कंपनी में काम करता था, उसकी एक प्रोडक्ट थी पीफ्लॉक्सासिन। सारे दोस्त जानते हैं कि ये फ्लोरोक्विनोलोन ग्रुप से ये ताल्लुक रखती है। पेशेंट है एंटेरिक फीवर के साथ, हर साल जो है वो टाइफाइड बुखार हो रहा है, मेडिसिन पे मेडिसिन चेंज हो रही है लेकिन वो ठीक नहीं हो रही। वजह, जब आप कोई भी मेडिसिन लेते हैं, दूसरे दिन इलाज की बात कर रहा हूँ, वो ब्लड के अंदर जाती है, अब्जॉर्ब होती है, उसकी लिवर में जाती है, प्रोटीन बाइंडिंग होती है। इस दौरान ये है कि बैक्टीरिया को पता चल जाता है कि मेरे खिलाफ कोई काम हो रहा है,
وہ جا کے ریڈیکیٹ کر جاتا ہے کسی ایسی جگہ پہ جہاں پہ بلڈ کی جو سرکولیشن ہے وہ کم ہے. تو پھر آپ دیکھیں گے کہ کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں ان کو ہر سال ایک مخصوص بیماری ہوتی ہے, یا کسی کو اگر ٹائیفائڈ بخار ہو رہا ہے تو ہر سال وہی اور ہوتا ہے. اس کی بیسک ریزن یہ ہے. لیکن اگر آپ اپنی مخصوص جو سلیکٹو میڈیسن ہے وہ دیتے ہیں تو وہ سالوں سے جو بیمار لوگ ہوتے ہیں ان کو بھی جو ہے وہ صحت کی طرف لے کے آ جاتی ہے. کام کرتی ہیں کہ وہ لوگ جن کو ڈاکٹر کہتے ہیں کہ بیٹا آپ شادی نہ کریں, آپ آگے زندگی میں نہیں جا سکتے, آپ کی ڈیتھ ہو جائے گی, آج وہ 20 سال ہو چکے ہیں وہ زندگی گزار رہے ہیں, یہ کریڈٹ بھی ہومیوپیتھی کو جاتا ہے. اور وہ تمام ڈاکٹر جو میرے سامنے اس وقت بیٹھے ہوئے ہیں یہ انڈائریکٹلی اینٹی بائیوٹک کے خلاف جہاد کر رہے ہیں. جب کوئی بھی ڈاکٹر ہومیوپیتھی کی میڈیسن لکھتا ہے در حقیقت وہ رد کرتا ہے ان تمام ادویات کو جو ہمارے فیوچر کے لیے یا ہماری آنے والی نسلوں کے لیے جو ہے وہ نقصان دہ ہیں. اور آپ تمام لوگ جو ہیں وہ اس حوالے سے بھی مبارکباد کے مستحق ہیں کہ آپ ایک بہت بڑا جہاد کر رہے ہیں, اور دنیا جو ہے اس میں تحریکیں لانے کی سوچ رہی ہے کہ ہم ایک ایسی تحریک چلائیں کہ دنیا سے یہ جو اینٹی بائیوٹکس یا کیمیکلز کی جو میڈیسن ہے ان کا کس طرح جو ہے وہ خاتمہ کیا جا سکے. دیکھیے ایک اور خوبصورت بات, دنیا میں میڈیسن جو ہے وہ جتنے بھی بڑے طریقہ علاج ہیں ماسوائے ہومیوپیتھی کے, ان تمام کے جو ٹرائل ہوتے ہیں وہ گنی پگس میں ہیں, چوہوں پہ ہیں, خرگوشوں پہ ہیں, اس طرح کی ہیں. اب ایک خرگوش نہیں بتا سکتا کہ وہ فزیکلی یا مینٹلی جو ہے وہ کیا محسوس کر سکتا ہے. ہومیوپیتھی جو ہے وہ دنیا کا اتنا خوبصورت طریقہ علاج ہے کہ جو آپ کی کیونکہ اس کی جو ٹرائل ہیں یا اس کی جو پروونگ ہم کہتے ہیں وہ صحت مند لوگوں پہ ہوتی ہے. آپ کے فزیکل جو ایشوز ہیں ان کے اوپر تو بیماری ہوتی ہے, لیکن اس کی جو جڑیں ہیں وہ آپ کے دماغ کے اندر ہیں. جب تک دماغ کو ٹریٹ نہیں کیا جائے گا اس کی تمام علامات کے مطابق اس وقت تک پیشنٹ ٹھیک نہیں ہوتا. اور یہ کریڈٹ بھی صرف ہومیوپیتھی کو جاتا ہے. ہومیوپیتھی کی مٹیریا مڈیگا کی ہر دوائی مائنڈ سے اسٹارٹ ہوتی ہے. انسولین ریزسٹنس ایک بہت بڑا ایشو ہے آج کل دنیا میں. اگر انسولین ریزسٹنس کو ہم ٹھیک کر لیں تو آپ یقین کریں کہ ہم ویسے بھی 100 سے زیادہ بیماریوں کا علاج تو ہم صرف اسی وجہ سے کر سکتے ہیں. آپ دیکھیں ٹائپ 2 ڈائبٹیز پوری دنیا پریشان ہے. آپ یہ پولیسسٹک اووری سنڈروم جو ہے وہ کون سا گھر ہے جس میں کوئی فیمیل ہے جو اس کا شکار نہیں ہے. ایتھیروسکلروسس کو آپ دیکھ لیں, باقی ہائپر ٹینشن, اس کے ساتھ بہت بڑی اور بیماریاں بھی ہیں. اگر انسولین ریزسٹنس کو آپ دیکھ لیں, صرف اس کو ایڈریس کر لیں تو ہر ڈاکٹر کم از کم 100 بیماری کا تو وہ ویسے ہی ماسٹر ہو جائے گا. اب یہ ایک آرٹیکل جس طرح صحت کی بات ڈاکٹر ریکویج کے ساتھ میرا آرٹیکل بھی آیا تھا کہ سوچیں جو مار دیتی ہیں. اب یہ جو آرٹیکل ہے اگر ہم صرف اتنا سمجھ لیں کہ جیسے ہمیں کوئی بری خبر ملتی ہے تو وہ خبر ہماری جو ہے وہ ایک نروس سسٹم کے تھرو ہمارا جو ایک اینڈوکرائن سسٹم اس تک جاتی ہے, اور جب اگر وہ بری خبر ہے تو ہمارا جو اینڈوکرائن سسٹم ہے وہ ایک میسج دیتا ہے کہ یار یہ کوئی بری خبر آ رہی ہے, تو ہمارا ڈیفینس سسٹم کمزور ہونا شروع ہو جاتا ہے. اور پھر مطلب ایڈرینلین افراز ہوگا, ہماری باڈی ایکٹیو ہوگی, اور ہم جو ہے وہ بہت زیادہ جو ہے وہ ایکٹیو جو ہے. جیسے پرانے زمانے میں اگر کوئی شہر آ جاتا تھا یا ہم فائٹ کرتے تھے یا بھاگ جاتے تھے, وہ ہمارا ایک میکینزم جو ہے وہ آ جاتا ہے. اسی طرح اگر کوئی خوشی کی خبر آتی ہے تو ہمارا ڈیفینس سسٹم جو ہے بہت زیادہ مضبوط ہوتا ہے. اور اس پہ میں نے بڑی ڈیٹیل ہے, یہ میرے پاس کچھ ہے بھی, اگر چاہیے تو ہم آپ کو دے دیتے. اب کرونک سٹریس, آپ دیکھیں کہ آج کل دنیا میں کون سا ایسا بندہ ہے جو سٹریس کا شکار نہیں ہے. ہر بندے کو سٹریس ہے. اب سٹریس کی ایک آسان تعریف یہ ہے کہ وہ کام جو آپ کی مرضی کے خلاف ہو وہ آپ کی باڈی کے اندر ایک پریشر, ایک دباؤ جو کریٹ کرتا ہے, جیسے سٹریس کہتے ہیں. اب سٹریس جو ہے اس کے ساتھ کینسر کی بہت ساری قسمیں جو ہے ان کی روٹ کاز جو ہے وہ سٹریس ہے. اب آپ یہ دیکھیں ہارٹ ڈیزیز اور ڈائبٹیز, آٹو امیون ڈس آرڈر اور ایجنگ ریلیٹڈ ابنارملٹیز جو ہیں وہ بھی سٹریس جو ہے اس کے ساتھ جو ریلیٹڈ ہے. بات کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ہومیوپیتھی واحد ایسی میڈیسن ہے, آپ کوئی میڈیسن اٹھا کے دیکھ لیں آپ کو کوئی نہ کوئی اس کی انزائٹی کے, سٹریس یا ڈپریشن کے سمپٹم آپ کو ملیں گے جو اس کو ایڈریس کر رہی ہوتی ہے. اچھا, یہ آگے چند بیماریاں ایسی ہیں, مختصر کر رہا ہوں 5 منٹ میں ختم, کہ جو سٹریس کی وجہ سے جو ہے وہ کاز ہوتی ہیں. بہت سارے دیکھ کے ہم خود حیران بھی ہو جائیں گے کہ یار یہ تو ہم سمجھتے تھے کہ یہ جو ہے وہ سٹریس کی وجہ سے نہیں ہوتی. اب کارڈیو واسکولر سسٹم جو ہے, ہارٹ اٹیک کی بہت بڑی وجہ سٹریس ہے. سٹریس کو ہم نے کبھی لفٹ نہیں کرائی, ہم سارے جتنے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں ہم خود بھی سٹریس کا شکار ہوتے ہیں. ہم اپنے بارے میں بھی سوچ لیں کہ یار ہمارے ساتھ کیا ہو رہا ہے, اور جو ہمارے پاس پیشنٹ آتے ہیں ان کے بارے میں بھی ہم سوچ لیں کہ ہم ان کے ساتھ جو ہے وہ کس طرح بہتر طریقے سے جو ہے وہ ان کو ڈیل کر سکتے ہیں. پھر آپ یہ دیکھ لیں انجائنا, ہارٹ اٹیکس, ایریتھمیاز, یہ سارے سٹریس کی وجہ سے ہیں. لیکن ہم صرف چند چیزوں کو لے کے بیٹھ جاتے ہیں, لیکن اس کا جو روٹ کاز ہے ہم اس کی طرف نہیں جاتے.
پھر آپ ڈائجسٹو جو سسٹمز ہیں اس کی جو بیماریاں ہیں یہ ساری اسٹریس کے ساتھ ریلیٹڈ ہے. آپ دیکھیں آئی بی ایس ہیریڈیٹری باؤل سنڈروم اس کی پیچھے اینزائٹی ہے. ہماری 80% جو ڈوپامین ہے وہ ہماری بڑی آنت سے خارج ہوتا ہے. اگر آپ اپنی بڑی آنت کو ٹھیک کر لیں آپ کی اسکن کی ساری بیماریاں ٹھیک. یہ اس کا روٹ کاز ہے. انڈوکرائن سسٹم کو لے گئے ڈائبٹیز اور سٹریس کی وجہ سے ڈائبٹیز ہمیشہ زیادہ ہوتی ہے. اس کے بعد آپ دیکھ لیں تھائرائڈ امبیلنس جو ہے ہائپر تھائرائڈزم جو ہے